अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम बात करते हैं पॉलीमॉर्फिज्म की। पॉलीमॉर्फिज्म एक ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग का एक बड़ा मेजर कॉन्सेप्ट है, जो अगर आपने इससे पहले कोई ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड बेस्ड कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज अगर आपने पढ़ी है तो वहाँ पे आपने इस कॉन्सेप्ट को देखा होगा। अब हम देखते हैं कि पॉलीमॉर्फिज्म जावा में पॉलीमॉर्फिज्म से क्या मुराद है। पॉली जो है वो मैनी को कहा जाता है, मल्टीपल, और मॉर्फिज्म जो है उसकी शेप्स, मल्टीपल अशकाल या मल्टीपल बिहेवियर। पॉलीमॉर्फिज्म मीन मैनी बिहेवियर, एक ही चीज़ के मल्टीपल बिहेवियर के वो अपना वक्त के साथ साथ अपना बिहेवियर चेंज करते हैं। जिस तरह बाज़ औक़ात कहा जाता है कि एक इंसान जो है वक्त के साथ साथ अपना बिहेवियर चेंज करता है, वही शख्स जो है वो एक बच्चा होता है, फिर वो जवान होता है, फिर वो बूढ़ा होता है। तो एक ही ऑब्जेक्ट की मल्टीपल शेप्स, दिस इज कॉल्ड पॉलीमॉर्फिज्म। लाइक ये हमारे पास एक शेप है जिसकी अभी इस वक्त कोई ख़ास डिफाइंड शेप नहीं है कि ये रेक्टेंगल है, ये स्क्वायर है, एक अननोन किस्म का एक ऑब्जेक्ट है, कोई भी ऑब्जेक्ट है। तो यही ऑब्जेक्ट जो है ये देखने के लाइक ये एक सर्कल बन गया, ये आपको शायद एक सर्कल नज़र आ रहा होगा। अब मैं ये कहता हूँ कि यही ऑब्जेक्ट जो है ये देख लें कि ये एक स्क्वायर बन गया, यही ऑब्जेक्ट जो है ये एक ट्रायंगल बन गया, यही ऑब्जेक्ट जो है वो एक रेक्टेंगल बन गया। तो एक ही ऑब्जेक्ट की मल्टीपल शेप्स जो हैं उसको हम कहते हैं कि ये पॉलीमॉर्फिज्म है। अब पॉलीमॉर्फिज्म जावा में दो किस्म की है, कंपाइल टाइम पॉलीमॉर्फिज्म और रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म। अभी हम देखते हैं इन दोनों पॉलीमॉर्फिज्म्स से क्या मुराद है। कंपाइल टाइम पॉलीमॉर्फिज्म्स को हम पहले देखते हैं जी। हमारे पास लाइक ये मैंने एक कोडिंग एग्जांपल पहले से बना के रखी हुई है, आपने जस्ट देख के बताना है कि इसमें होगा क्या। कि ये क्लास ए है जिसमें शो के 3 फंक्शंस बने हुए हैं, और ये मेन क्लास है जहाँ पे मैं क्लास ए का ऑब्जेक्ट बनाता हूँ, और ऑब्जेक्ट बना के मैं इस शो को कॉल करता हूँ। तो क्या होगा जी, कौन सा शो कॉल होगा? ज़ाहिर है कंपाइलर कंफ्यूज हो जाएगा कि ये 3 शो हैं, कौन अव्वल, तो ये बन नहीं सकेगा। कंपाइलर एम्बिग्विटी क्रिएट नहीं करने देता, तो ये अलाउ नहीं है हमें जावा में कि एक ही नाम से एक जैसे मल्टीपल फंक्शंस बना लेना। हमें डिफरेंस क्रिएट करना है। हाँ, ये हो सकता है ये पैरामीटर्स के बगैर हो, ये हो सकता है 1 पैरामीटर वाला हो, ये हो सकता है 2 पैरामीटर वाला हो, ये हो सकता है। अब देखें, जब हमने ये कर लिया ना तो यहाँ पे हमारा काम आसान हो गया। अगर आप ये शो कॉल कर रहे हैं तो जाहिर है वो ये शो कॉल होगा। अगर आप यूं एक पैरामीटर पास कर रहे हैं तो ये वाला शो कॉल होगा। अगर आप 2 पैरामीटर पास कर रहे हैं तो ये वाला शो कॉल होगा। तो ये मीन के अब हमने फंक्शन ओवरलोडिंग की है, एक ही नाम लेकिन डिफरेंट पैरामीटर्स के साथ। लेकिन यहाँ पे ये जो ऑब्जेक्ट है ओबीजे, अब ये ओबीजे कंपाइल टाइम पे डिसाइड हो रहा है कि कौन सा शो कॉल होगा। इस ऑब्जेक्ट की यूं समझ लें कि आप ये कह सकते हैं कि यही ऑब्जेक्ट जो है इसके जरिए से मैं शो कॉल कर रहा हूं, लेकिन कभी ये वाला शो कॉल होता है, कभी ये वाला शो का फंक्शन कॉल हो जाता है, और कभी ये वाला शो का फंक्शन कॉल हो जाता है। हालांकि ये देख लें ओबीजे डॉट शो ही मैं लिखूंगा 3 ही दफा। तो ये यहाँ पे जो पैरामीटर्स हैं ये डिसाइड करते हैं कि कौन से वाला शो कॉल होना है। तो ये एक पॉलीमॉर्फिज्म, एक कंपाइल टाइम पॉलीमॉर्फिज्म की एक एग्जांपल है। अब हम बात करते हैं सेकंड जो है रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म की, जो इंपॉर्टेंट है इस वक्त डिस्कस करना। ये आपके सामने मैंने एक डायग्राम बनाई है जिसमें देखें एक शेप है और उसके 3 चाइल्ड क्लासेस हैं, ट्रायंगल, रेक्टेंगल और सर्कल। अगर आपको चलें पेपर में यही क्वेश्चन दे दिया जाए कि आपने ये इस डायग्राम को जरा इंप्लीमेंट करके बताएं, इसका कोड लिख के बताएं, यानी कि एक शेप क्लास होनी चाहिए जिसमें ड्रॉ का फंक्शन हो, एक ट्रायंगल क्लास होनी चाहिए जो कि शेप की चाइल्ड होगी और उसमें ड्रॉ का फंक्शन हो, और इसी तरह रेक्टेंगल और सर्कल की क्लास होगी। तो इसका कोड आप कैसे लिखेंगे? तो मेरे ख्याल में कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं यहाँ पे कोड लिख रहा हूँ कि लाइक मैंने स्क्वायर बनाना है तो ये स्क्वायर कोड लिख दिया, और इस स्क्वायर में मैंने एक फंक्शन बनाना है ड्रॉ,
اسی طرح میں نے ایک شیپ کلاس بنانی ہے تو یہاں میں شیپ کلاس بنا دیتا ہوں، اور شیپ میں جو ہے وہ ایک ڈرا کا فنکشن ہونا چاہیے، تو یہ میں ڈرا کا فنکشن یہاں بھی بنا دیتا ہوں. اور میں یہ چاہتا ہوں کہ جو اسکیئر ہے یہ شیپ کی چائلڈ کلاس ہو، تو یہاں میں لکھ دوں گا ایکسٹینڈز شیپ. یہ فونٹ آپ کو ویزیبل ہے یا نہیں ہے، اس کو میں تھوڑا سا بہتر بنانے کی کوشش کرتا ہوں. تو یہ یہاں پہ بھی میں یوں پیسٹ کر دیتا ہوں اور یہ بھی پیسٹ کر دیتا ہوں، اور اس کو میں کہہ دیتا ہوں یہ ریکٹینگل ہے، اور اس کو میں کہہ دیتا ہوں یہ سرکل ہے. ٹھیک ہے، اور تینوں کی تینوں ایکسٹینڈ کر رہی ہیں شیپ کو، یعنی کہ تینوں اس کی چائلڈ کلاسز بن گئی، اور سب میں ڈرا کا فنکشن ہے. ٹھیک ہو گیا، یعنی کہ میں نے یہ جو ڈایاگرام تھی اس کو امپلیمنٹ کرنا تھا وہ میں نے کر لیا. یہ دیکھ لیں، میں اس کو اگر آپ کو زوم کر کے بتاؤں تو یہ ایک کلاس ہے، ایک اسکیئر کی کلاس ہے جو ایکسٹینڈ کر رہی ہے شیپ کو. اس سے پہلے میں نے ایک کلاس بنائی شیپ کی، یہ شیپ کلاس ہے، اور یہ اسکیئر کلاس ہے جو ایکسٹینڈ کر رہی ہے شیپ کو، یہ ریکٹینگل کلاس ہے جو ایکسٹینڈ کر رہی ہے شیپ کو، جو یہ سرکل کلاس ہے یہ ایکسٹینڈ کر رہی ہے شیپ کو. اب دیکھیں ذرا، یہاں پہ اب میں مین کلاس بناتا ہوں. اس جگہ پہ میں مین کلاس بنانے کی کوشش کرتا ہوں. یہ ہے جی، اسکیئر کو تھوڑا سا کم کرنا پڑے گا. میں ایکچوئل میں ایک ہی ویو میں آپ کو یہ سارا کوڈ دکھانا چاہ رہا ہوں. تو یہاں پہ یہ کلاس بنائی میں نے ٹیسٹ، اور اس ٹیسٹ میں میں نے ایک مین فنکشن بنا دیا. یہ میں نے مین کلاس بنا دیا. اب مین کلاس میں میں آبجیکٹ بناؤں گا شیپ کا. یہ میں شیپ کا آبجیکٹ بنا رہا ہوں، شیپ او بی ایکول ٹو نیو شیپ. جی، تو یہ شیپ کلاس کا آبجیکٹ بن گیا. شیپ وہ کلاس ہے جو تینوں کی پیرنٹ ہے، جو سرکل کی پیرنٹ ہے، جو اسکیئر کی بھی پیرنٹ ہے، اور جو ریکٹینگل کی بھی پیرنٹ ہے. اب یہاں پہ میں ڈرا کا فنکشن کال کرتا ہوں. تو کون سا ڈرا کال ہوگا؟ شیپ کلاس کا آبجیکٹ ہے تو شیپ کلاس میں ایک ڈرا کا فنکشن موجود ہے، وہی کال ہوگا. لیکن اگر میں یہاں پہ یہ لکھتا ہوں او بی ایکول ٹو نیو اسکیئر، تو آپ کا کیا خیال ہے کیا ہوگا؟ یعنی کہ او بی جو ہے وہ شیپ کلاس کو پوائنٹ کر رہا تھا. اب اسی او بی میں میں نے اسکیئر کا کنسٹرکٹر کال کر کے ریفرنس پاس کر دیا. تو یاد رکھیں کہ یہ جو آبجیکٹ تھا یہ پیرنٹ کلاس کا آبجیکٹ تھا. اب وہ آبجیکٹ جو ہے میں یوز کرنا چاہتا ہوں ایک چائلڈ کلاس کو پوائنٹ آؤٹ کرنے کے لیے. یہ پاسبل ہے، یہ کیا جا سکتا ہے، اس میں کوئی ایرر نہیں ہے. اس کو ہم کہتے ہیں اپ کاسٹنگ، یعنی کہ چائلڈ کا ایڈریس جو ہے وہ پیرنٹ کا آبجیکٹ سٹور کر سکتا ہے. چائلڈ کا ایڈریس، یہ دیکھیں اسکیئر کا کنسٹرکٹر کال ہوا ہے تو یہاں پہ اسکیئر کا ایک ریفرنس جنریٹ ہوگا جو کہ سٹور ہو رہا ہے پیرنٹ کلاس یعنی کہ شیپ کلاس کے آبجیکٹ میں. تو یہ پاسبل ہے، اپ کاسٹنگ ہو رہی ہے یہاں پہ. ہاں، اس کا انورس نہیں ہو سکتا، یعنی کہ اسکیئر کلاس کا آبجیکٹ یہاں اگر میں بناؤں، میں یہاں پہ اسکیئر کلاس کا آبجیکٹ بناتا ہوں اسکیئر او بی ون ایکول ٹو نیو اسکیئر، اور یہاں میں لکھتا ہوں او بی ون ایکول ٹو نیو شیپ. تو یہ پاسبل نہیں ہے کیونکہ یہ او بی ون کون سی کلاس کا آبجیکٹ ہے؟ اسکیئر کلاس کا. اور اب میں اس او بی ون کو یوز کرنا چاہتا ہوں شیپ کلاس کو پوائنٹ کرنے کے لیے جو کہ اس کی پیرنٹ ہے. تو چائلڈ پیرنٹ کو پوائنٹ نہیں کر سکتا،
تو یہ تو پاسبل نہیں ہے، اس لیے میں یہاں سے ختم کر رہا ہوں۔ اب یہ دیکھیں، جو میں نے آپ کو سٹارٹ میں اگزامپل دی تھی کہ ایک آبجیکٹ ہے جس کی کوئی شیپ نہیں تھی، یوں سمجھ لیں کہ یہ ایک آبجیکٹ ہے جس کی کوئی شیپ نہیں تھی، اب وہ نیو اسکیئر، اس کی شیپ بن گئی ہے اسکیئر کی۔ اور اب اگر میں یہاں پہ کال کروں او بی ڈاٹ ڈرا، تو یہ ڈرا کون سا والا کال ہوگا؟ یہ ڈرا، اسکیئر کا ڈرا۔ اور اب اسی کی جگہ پہ میں یہاں پہ نیچے سیکنڈ لائن میں لکھتا ہوں او بی ایکول ٹو نیو ریکٹینگل، اور یہاں میں لکھتا ہوں او بی ڈاٹ ڈرا، تو ریکٹینگل کا ڈرا کال ہوگا۔ دیکھیں یہ او بی ایک ہی آبجیکٹ ہے، اور او بی ڈاٹ ڈرا میں نے یہاں پہ بھی لکھا، او بی ڈاٹ ڈرا میں نے یہاں پہ بھی لکھا، لیکن یہاں جو ہے یہ اسکیئر کا ڈرا کال ہو رہا ہے اور اس جگہ پہ ریکٹینگل کا ڈرا کال ہو رہا ہے۔ ایک ہی آبجیکٹ کی ملٹیپل فارمز، ملٹیپل شیپس، ملٹیپل بیہیویئر، دس از کالڈ پولیمورفزم۔ اور یہ رن ٹائم، دیکھیں آبجیکٹ کب بنتے ہیں؟ رن ٹائم پہ۔ رن ٹائم پہ یہ ڈیسائیڈ ہو رہا ہے کہ کون سا ڈرا کال ہونا ہے، کون سا پیس آف کوڈ ایگزیکیوٹ ہونا ہے۔ یہاں لکھا ہوا پیس آف کوڈ ایگزیکیوٹ ہونا ہے، اس جگہ پہ لکھا ہوا پیس آف کوڈ ایگزیکیوٹ ہونا ہے۔ تو یہ آپ کی پولیمورفزم ہے کہ رن ٹائم پہ یہ ڈیسائیڈ ہو رہا ہے۔ اور اس کے لیے ایک اور نام بھی یوز کیا جاتا ہے، ڈائنامک میتھڈ ڈسپیچ۔ دس از آلسو کالڈ ڈائنامک میتھڈ ڈسپیچ، کیونکہ ڈائنامکلی میتھڈ کال جو ہونا ہے اس کا ڈیسیژن ڈائنامکلی ہو رہا ہے، رن ٹائم پہ ہو رہا ہے۔ آبجیکٹ ظاہر ہے رن ٹائم پہ بنتے ہیں، تو اس کا ڈیسیژن بھی رن ٹائم پہ ہو رہا ہے۔ تو یہ جو ہے، یہ جو سیکنڈ ایگزامپل ہے، اس کے اوپر میں اگر آپ کو ہیڈنگ بھی دے کے دے دوں یہاں پہ، تو یہ میرے پاس جو تھی، یہ میرے پاس رن ٹائم پولیمورفزم تھی۔ یہاں سے ہم کاپی کر لیتے ہیں جس ہم نے جو سیکنڈ کانسیپٹ ہم دیکھ رہے تھے، یہ والا۔ کیا ہو گیا اس کو؟ جی، تو یہ رن ٹائم پولیمورفزم تھی، اور اس سے پہلے ہم نے کمپائل ٹائم پولیمورفزم کی بات کی تھی۔ تھینک یو ویری مچ۔